बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 फरवरी बरोज़ इतवार हम बात करेंगे हुकूमती इत्तेहाद के हक़ में वोट देने वाले 26वीं तरमीम के हक़ में वोट देने वाले मेंबर पार्लियामेंट को हटा दिया गया है। उसकी बड़ी पेशरफ सामने आई है। ये इस्तीफ़ा दिया गया था जिसको मंजूर किया गया है, जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत को एहतजाज केस में, कल जो एहतजाज था उस केस में गिरफ़्तार किया गया था, उसमें अदालत की जानिब से फ़ौरी तौर पर रिहा कर दिया गया। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ हम बात करेंगे कि सिक्योरिटी इदारों की चेक पोस्टों पर जो हरासा किए जाने का मामला है, पेशावर हाई कोर्ट के हवाले से एक बड़ा फ़ैसला सामने आया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या अफरीदी की जानिब से अदालतों का जो औकात कार है। पहले तो दिन में सुबह 9 बजे से 4 बजे तक अदालतें काम करती हैं। अब ये एक राय सामने आई है कि अदालतें रात को भी खुला करें, यानी कि वकील रात को भी अदालतों में जाया करें और सुबह और रात, दिन और रात, ताकि ये जो 14 लाख केसेस का एक इकट्ठे हुए पड़े हैं, ये इसका फ़ायदा हो सके। बड़ी सिंपल सी बात है। 2 तबकात हैं जो वजह हैं इस जितने मुकदमात के डिले की, या जो बैकलॉग इतना 14 लाख केसेस का बना हुआ है। पहले नंबर पे वकला हैं, दूसरे नंबर पर जजेस ख़ुद हैं। अब मैं एक प्रोफेशनल वकील हूँ और मेरी ये कोशिश होती है कि भले मैं जिस साइड पे हूँ, प्लेंटिव साइड से हूँ या डिफेंडेंट साइड से हूँ, मैं कंप्लेनेंट साइड से हूँ या डिफेंस काउंसिल हूँ, मेरी कोशिश होती है कि केस को तेज़ी के साथ आगे बढ़ाया जाए और हर प्रोफेशनल वकील की ये कोशिश होती है। लेकिन जो लोग सिर्फ उनको पता होता है कि ये केस वो जीत नहीं सकते, या वो केस में उनको रिलीफ नहीं मिलेगा, या उनका ऐसा काबिलियत नहीं होती, तो वो फिर डिलेइंग टैक्टिस इस्तेमाल करते हैं। वो जो हमारे लाहौर का जो बड़ा सियासी ख़ानदान है, उसके वकील कहा करते हैं कि हम केसेस लड़ के नहीं, मैनेज करके जीतते हैं, तो वो मैनेज करने वाले होते हैं। दूसरी तरफ जजेस की इतने बुरे हालात हैं मातहत अदालतों में कि एक छोटा सा ऑर्डर होता है, वो नहीं टाइप उनसे होता, और उसको जो टाइप करवाने में आप बिलीव करें कि कई महीने गुजर जाते हैं। 15-15, 20-20 दिन फ़ाइल पड़ी रहती है जज साहब के टेबल पे कि जनाब ने ऑर्डर लिखवाना है, और फिर 15-20 दिन के बाद अगली डेट कर देते हैं। और ये एक सिलसिला है जो जारी है और जो हम सारा दिन फेस करते हैं अपनी अदालतों की जो सूरत हाल है। तो क्या आप रात को खोलेंगे? आपका तो असल ज़िम्मेदारी ये बनती है, आपने कैमरे लगाए हुए हैं, आप ये चेक करें कि आपके जजेस कितनी देर कमरे अदालत में बैठते हैं। सुबह 9 बजे जाएं वो चैम्बर में बैठे हैं, 11 बजे जाएं वो चैम्बर में बैठे हैं, और आप सारा दिन वहाँ खड़े रहते हैं। तो वो चैम्बर में आते हैं, बस 2 मिनट बैठे, फिर चैम्बर में, फिर बैठे, फिर चैम्बर में चले जाते हैं। वहाँ चाय चल रही है, 3-4 जजेस इकट्ठे बैठ जाते हैं, तो वो उधर से फाइलें इधर पेश करवा रहे हैं, जजेस गपशप कर रहे हैं, चाय पी रहे हैं, बार के नुमाइंदे उनसे मुलाकातें कर रहे हैं, और ये सिलसिला जारी होता है। तो हुजूर वाला, अगर आप रात को भी अदालतें लगा देंगे तो क्या ये मसला हल हो जाएगा? नहीं हल होगा। मसला तब हल होगा जब चेक एंड बैलेंस होगा, जब आप उनके सरों पे लगे जो कैमरे हैं, जिनका जो रुख है वो वकला की तरफ होता है, और जो कुछ वकला कहते हैं या जो करते हैं वो तो सामने आ जाता है, तो आप उनके ऊपर चेक एंड बैलेंस रखें। और फिर दूसरे नंबर पे बार एसोसिएशंस और बार काउंसिल्स को कहें कि जो वकील डिलेइंग टैक्टिस इस्तेमाल करता है उसको कोई मुआफ़ी नहीं मिलनी चाहिए, उसके बार काउंसिल को भेजा जाए, उसका लाइसेंस मनसूख हो, हर तरह की कार्रवाई हो, तब जाके ये मसला हल हो सकता है। बाकी अब रात को अदालतें खोलें या दिन को खोलें, कोई फ़र्क नहीं पड़ना। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब की मातहत अदालतों में 14 लाख ज़ेर इल्तवा केसेस निपटाने के लिए दिन रात अदालतें लगाने का फ़ैसला करते हुए राय मांग ली। पंजाब की मातहत अदालतों में 14 लाख से ज़ायद केसेस ज़ेर इल्तवा हैं, जबकि मातहत अदालतों में जजेस की 700 से ज़ायद असामियाँ खाली हैं। आप पहले वो 700 असामियाँ तो खाली असामियाँ तो पूरी करें ना। आपने CSS की तरह इतना मुश्किल एग्ज़ाम बना दिया है कि हज़ारों लोग पेपर देते हैं और चंद एक दर्जनों में पास होते हैं, तो फिर आपका तो ये 700 कभी पूरा ही नहीं होगा। इस हवाले से केसेस को निपटाने के लिए पंजाब की मातहत अदलिया को अब दिन रात काम करना होगा। DG डायरेक्टरेट डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस को लिखे गए मरासले में कहा गया है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याह्या अफरीदी बतौर चेयरमैन नेशनल जुडिशल पॉलिसी मेकिंग कमेटी पंजाब की मातहत अदालतों में ज़ेर समात केसेस के ख़ात्मे के लिए अदालतों में डबल शिफ्ट शुरू करने के ख्वाहिशमंद हैं। मरासले में हदायत जारी की गई है कि पंजाब के तमाम डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस चीफ जस्टिस पाकिस्तान की इस तजवीज़ के हवाले से अपनी राय दें,
تمام جوڈیشل افسران جو اضافی شفٹوں میں کام کرنا چاہتے ہیں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ اب صرف ان کو یہ کہا جائے کہ آپ کو 1-2 گھنٹہ بڑھا لیں، اور جو آپ کی عدالت میں ویٹ فار آرڈر فائلیں پڑی ہوتی ہیں انہی کو نمٹا دیں۔ یہی آپ کی مہربانی ہوگی، یہی آپ کا احسان ہوگا، احسان عظیم ہوگا، بجائے اس کے کہ وہ ڈبل شفٹ لیں اور ان کی تنخواہیں ڈبل ہو جائیں، ان کی مراعات ڈبل ہو جائیں، اور کام وہی ہو کہ وہ ایک فائل ہے، آرڈر نہیں ہوتا۔ اور پھر کہا جاتا ہے جی یہ سینکڑوں ہمارے پاس آج ایک دن میں 100 سے زائد کیس لگے ہیں، ہم کیسے ان کو نپٹا سکتے ہیں؟ تو ہم انہیں کہتے ہیں حضور آپ نہ 100 کو نمٹائیں، کچھ تو کریں، کو 8-10 ہی نمٹا جائیں تو یہ جو برڈن ہے یہ کم ہوتا جائے گا۔ لیکن یہاں اگر آپ نے اپنی ٹیبل پہ فائلوں کا ایک جمع غفیر اکٹھا کرنا ہے تو یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا۔ تو چونکہ یہ جو ایشو ہے یہ ہمارے دل سے بھی جڑا ہے اور ہم ہر روز فیس کرتے ہیں، تو اس وجہ سے میں تھوڑا سا جذباتی ہو گیا تھا کہ ہمارے نظام کو بہتر ہونا چاہیے۔ خیر اللہ کرے گا کبھی تو بہتر ہوگا۔ وہیں پہ پشاور ہائی کورٹ میں ایک اہم کیس کی سماعت تھی۔ پشاور ہائی کورٹ میں یہ درخواست دائر کی گئی تھی ٹرانسپورٹرز کی جانب سے۔ پاک افغان روٹ پر چلنے والے جو ٹرانسپورٹرز ہیں انہوں نے عدالت میں، آپ نے پہلے سنا کہ جو چینی سرمایہ کاروں نے سندھ پولیس کے خلاف درخواست دی کہ جی وہ ہمیں ہراساں کرتے ہیں۔ یہ پشاور ہائی کورٹ میں درخواست گئی، سیکیورٹی ایجنسیز کو پاک افغان روٹ پر کاروبار کرنے والے ٹرانسپورٹرز کو غیر ضروری ہراساں کرنے سے روک دیا ہے پشاور ہائی کورٹ نے۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان کاروبار کرنے والے ٹرانسپورٹرز کی پشاور ہائی کورٹ میں دائر درخواست پر سماعت ہوئی۔ وکیل درخواست گزار امین الرحمان یوسف زئی نے کہا کہ پاک افغان ٹرانسپورٹرز کو مختلف چیک پوسٹوں پر غیر ضروری ہراساں کیا جاتا ہے۔ طور خم سے لے کے کراچی تک ٹرانسپورٹرز سے مختلف جگہوں پر چیکنگ کے بہانے لاکھوں روپے لیے جاتے ہیں۔ نیشنل ہائی وے پر جو قانونی چیک پوسٹ ہے ٹرانسپورٹرز کی اس پر چیکنگ کی جائے، غیر ضروری طور پر ہراساں نہ کیا جائے، جو جگہ جگہ پولیس والے ویسے ہی ناکہ لگا کے کھڑے ہوتے ہیں۔ وکیل درخواست گزار نے استدعا کی کہ مختلف سیکیورٹی ایجنسیز نے اپنی اپنی چیک پوسٹیں قائم کی ہوئی ہیں اور ٹرانسپورٹرز سے لاکھوں روپے رشوت لی جاتی ہے، اسے روکا جائے۔ عدالت نے 3 صفحات پر مشتمل تحریری حکم نامہ جاری کر دیا جس میں عدالت نے سیکیورٹی ایجنسیز کو پاک افغان روٹ پر کاروبار کرنے والے ٹرانسپورٹ کو غیر ضروری ہراساں کرنے سے روک دیا۔ عدالت نے حکم نامے میں کہا کہ کراچی سے طور خم تک نیشنل ہائی وے پر جو چیک پوسٹیں قائم ہیں ان پر ٹرانسپورٹرز کی گاڑیوں کی چیکنگ کی جائے۔ نیشنل ہائی وے پر قائم چیک پوسٹوں کے علاوہ ٹرانسپورٹرز کو تنگ نہ کیا جائے، ٹرانسپورٹرز کو غیر ضروری طور پر چیک پوسٹوں پر ہراساں نہ کیا جائے۔ یہ عدالت کی جانب سے ایک حکم کراچی سے طور خم تک یہ عدالت نے آرڈر جاری کیا ہے۔ دوسری طرف جو ایک اور بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت مہر بانو قریشی جو کہ شاہ محمود قریشی کی صاحبزادی ہیں، ان کی ایک درخواست تھی اور بیسیکلی ان کو کل گرفتار کیا گیا تھا۔ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا کل کا جو احتجاج تھا وہ کامیاب ترین احتجاج تھا اور حکومت نے دفعہ 144 نافذ کیا اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے دفعہ 804 نافذ کیا۔ لاہور میں بڑی تعداد میں لوگ نکلے اور جو حالات ہیں نا کہ مارشل لاء سے بھی حالات آگے چلے گئے ہیں، اس کے باوجود ایک ایک گلی محلے تک تو پولیس کھڑی ہوتی ہے، اس کے باوجود لوگ نکلے ہیں، تو یہ ایک بڑی کامیابی ہے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی۔ ملتان میں پل چٹھا سے گرفتار پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور کارکنان کو عدالت پیش کیا گیا، پہلے گرفتار کیا گیا، 10 دفعات پر مشتمل FIR درج کی گئی اور مقدمہ میں نامزد کرنے کے بعد ان کو متعلقہ مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا گیا، جس میں مہر بانو قریشی جو شاہ محمود قریشی کی بیٹی ہیں اور اسی طریقے سے جو جاوید ہاشمی ان کے جو داماد ہیں زاہد بہار ہاشمی، ان کو اور باقی کارکنان کو علاقہ مجسٹریٹ میں کے سامنے پیش کیا تھا۔ پاکستان تحریک انصاف کے ہی بیرسٹر تیمور ملک اور ان کی جو وکلا ٹیم ہے ان کی جانب سے عدالت میں وہ پیش ہوئے۔ عدالت نے علاقہ مجسٹریٹ نے ناکافی شواہد پر تفتیشی افسر کی جوڈیشل ریمانڈ کی استدعا مسترد کر دی اور عدالت نے فوری طور پر مقدمات سے ڈسچارج کر دیا، ان کو بری کر دیا۔ ملتان میں PTI رہنما مہر بانو قریشی اور زاہد بہار ہاشمی سمیت دیگر کو پولیس نے گرفتار کیا تھا۔ بیسیکلی دفعہ 144 کی خلاف ورزی میں یہ گرفتاری عمل میں لائی گئی تھی اور پھر اس کے بعد کہا گیا تھا کہ انہوں نے دفعہ 144 کے ساتھ ساتھ دھمکیاں بھی دی ہیں، تو 506B جو کرمنل انٹیمیڈیشن ہے وہ بھی لگی تھی اور اس پر اب عدالت سے رہائی مل گئی ہے، عدالت نے ان کو مقدمے سے ڈسچارج کر دیا ہے۔ دوسری طرف اختر مینگل BNP مینگل کے جو سینیٹرز تھے، 2 سینیٹرز تھے جنہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ دیا۔ ایک سینیٹر وہ تھے جنہوں نے پارلیمنٹ کے باہر آ کے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا تھا، جن کا جو ڈالسز وغیرہ ہو رہے تھے اور انہوں نے بتایا تھا کہ کیا صورتحال بنی، وہ تھے سینیٹر قاسم رونجھو
اور اب جب چونکہ اختر مینگل خود 26ویں ترمیم کو چیلنج کر چکے ہیں، پاکستان تحریک انصاف نے بھی ان سینیٹرز کو فریق بنایا ہوا ہے۔ ایک خاتون ہیں جن کے بچوں کے کوئی لاپتہ ہونے کا معاملہ تھا، تو اختر مینگل نے آرٹیکل 63A کے تحت چونکہ پارٹی پالیسی سے ہٹ کے ووٹ دیا تھا، بھلے دباؤ میں دیا، بھلے جن حالات میں دیا گیا، لیکن چونکہ پارٹی پالیسی سے ہٹ کے دیا گیا تھا تو انہوں نے ان سے استعفے مانگے تھے۔ تو جو سینیٹر قاسم رونجھو ہیں انہوں نے استعفیٰ پیش کیا تھا۔ بالآخر چیئرمین سینٹ نے قاسم رونجھو کا استعفیٰ منظور کر لیا۔ 26ویں ترمیم کے حق میں ووٹ دینے کے بعد سینیٹر قاسم مستعفی ہوئے تھے۔ سینیٹر قاسم رونجھو نے 26ویں ترمیم میں پارٹی پالیسی کے برخلاف ترمیم کے حق میں ووٹ دیا تھا۔ قاسم رونجھو BNP مینگل کے ٹکٹ پر 2021 میں سینٹ کے رکن منتخب ہوئے تھے، اور اب ان کو وہ فارغ ہو گئے ہیں اور ان کا استعفیٰ منظور کر لیا گیا۔ یہ 26ویں ترمیم ہے جو عدالتوں میں ابھی تک لٹکی ہوئی ہے، لیکن یہ کئی لوگوں کے عہدے کھا گئی ہے، اور اس میں ایک سینیٹر کا، ایک ممبر آف پارلیمنٹ کو بھی عہدے سے ہاتھ دھونا پڑا ہے 26ویں ترمیم کی وجہ سے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔